ظہور جس کا وہی علی ہے، وہی علی ہے، اور علی علی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، علی علی ہے، شہید ہے خانہ خدا کا، شہید ہے خانہ خدا کا، وہی علی ہے، وہی علی ہے، وہی علی ہے، وہی علی ہے، اور ہے اس میں اعظم جو نام اس کا، ہے اس میں اعظم جو نام اس کا، فہم سے بالا مقام اس کا، اس میں اعظم جو نام اس کا، فہم سے بالا مقام اس کا، لگائے مشکل پہ جس کا نعرہ وہی علی ہے۔